السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من الكذب وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال عز من قائل سبحانه وتعالى: إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. قبل صد احترام میرے معزز بھائیوں، قابل تقریم صحت عیش بزرگوں، عزیز بیٹوں، روحانی اور اسلامی ماں بہنوں اور بیٹیوں، آج ہماری مقامی رؤیت کے مطابق ذوالحج کی 9 تاریخ ہے، یوم عرفہ ہے، جس کے بارے میں اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیہ عبدا من النار من یوم عرفہ. کوئی دن ایسا نہیں جس میں اللہ جہنم سے لوگوں کو اس قدر زیادہ تعداد میں آزاد کرتے ہوں جس قدر یوم عرفہ میں جہنم سے آزادیاں ملتی ہیں. آپ نے فرمایا: افضل الدعاء دعاء یوم عرفہ، سب سے افضل دعا سال کے سارے دنوں میں وہ دعا ہے جو یوم عرفہ میں کی جائے. اگرچہ اس کا اصل تعلق تو میدان عرفات میں حجاج کرام کے ساتھ ہے، لیکن اللہ کے فضل، اس کی رحمت، اس کی مہربانی سے یہ امید ہی نہیں یقین ہے کہ 9 تاریخ میں یوم عرفہ میں اللہ رب العزت
پوری کائنات کے لیے دعا کی قبولیت کے دروازے کھول دیتے. کل کا دن یوم النحر ہے، قربانی کا دن، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، افضل الایام او سید الایام، تمام دنوں میں سب سے افضل دن قربانی کا دن، ثم یوم القر، پھر اس سے اگلا دن الحمدللہ، ثم الحمدللہ. اس بات کو دیکھ کر خوشی محسوس ہوتی ہے، دلی فرحت اور مسرت محسوس ہوتی ہے کہ مسلمان قربانی کی تیاریوں میں لگے ہوئے ہیں. کوئی اونٹ، کوئی گائے، کوئی بھیڑ خرید رہا ہے، کوئی بکری، کوئی دمبا، کوئی چھترا، کوئی 10,000 میں، کوئی 20,000 میں، کوئی 40 میں، کوئی 50 میں، کوئی 1,00,000 میں، کوئی 2,00,000 میں، اپنی اپنی استطاعت کے مطابق ایک چہل پہل ہے، ایک رونق ہے بازاروں میں جو نظر آتی ہے، ایک جذبہ ہے جو دکھائی دیتا ہے. لیکن افسوس اس امر پر ہے کہ یہ قربانی کے جانور ہر سال ہم ذبح تو کرتے ہیں اور کرنے بھی چاہیے، اس سنت کا احیاء تو کرتے ہیں اور سنت کا احیاء ہونا بھی چاہیے، قربانی کے جانوروں کا اہتمام کیا جاتا ہے، اہتمام کیا جانا چاہیے، بڑی عظیم عبادت ہے. فاقے کشی کر کے بھی اللہ کے پیارے نبی نے اپنی زندگی میں قربانی میں ناغا نہیں ہونے دیا، بلکہ بعض حالات میں آپ نے ایک میدان میں کھڑے کر کے 63 اونٹ اپنے ہاتھوں سے قربان کیے، اور 100 کا عدد پورا کرنے کے لیے باقی اونٹ جناب علی سے کہا کہ یہ بھی میری طرف سے بطور وکیل آپ قربان کیجئے. اس عمر پر خوشی ہے کہ جانور خریدے جا رہے ہیں، بیچے جا رہے ہیں، منڈیوں میں آمد و رفت ہے، لوگ لاکھوں روپے خرچ کر کے اللہ کی راہ میں قربانیاں پیش کر رہے ہیں، اور اس پر خوشی ہونی چاہیے. لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ قربانی جو جذبہ ہمارے اندر بیدار کرنا چاہتی ہے، قربانی جو پیغام دینا چاہتی ہے، قربانی جو میرے اور آپ کے اندر چینج لانا چاہتی ہے، قربانی میرے اور آپ کے اندر جو انقلاب پیدا کرنا چاہتی ہے، قربانی مجھے اور آپ کو جو شعور دینا چاہتی ہے، جو بیداری، جو آگہی پیدا کرنا چاہتی ہے، اس سے ہمارا معاشرہ بالکل غافل نظر آتا ہے، بالکل غافل نظر آتا ہے. کبھی کبھی یوں لگتا ہے کہ ہم نے قربانی کو عبادت کی بجائے ایک عادت بنا لیا ہے، سنت کی بجائے ایک رسم بنا لیا ہے، اسلام کے ایک عظیم شعار کی بجائے ایک کلچر، ایک رواج بنا لیا ہے. اور اس کے رواج ہونے کی بعض لوگوں کے ہاں سب سے بڑی دلیل یہ بھی ہے کہ آج کل میں جانوروں کی چوری کی شرح بڑھ جاتی ہے. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ چور بھی تو قربانی کرتے ہوں گے، اور وہ چوری کے جانور اپنی اولادوں کو دھوکہ دے کے قربان کرتے ہوں گے، شاید ڈاکو بھی قربانی کرتے ہوں گے اور وہ اپنی اولاد کو دھوکہ دے کے قربانی کی نمائش کرتے ہوں گے، اور شاید چور اور ڈاکو کی قربانی سے بھی بدصورت قربانی اس سود خور کی ہے
جو اپنے ہی معاشرے کے اندر بسنے والے غریبوں کو 50,000, 40,000, 1,00,000 روپے قرض دے کے اس 50 لاکھ کے اوپر سال میں ان سے 40-50 ہزار لوٹ لیتا ہے اور پھر 20-25 ہزار کا بکرا قربان کر کے اور چند بوٹیاں انہی غریبوں کے گھر میں پہنچا کے یہ سمجھتا ہے کہ میں نے بھی قربانی کی ہے. قربانی وہ بھی کرتا ہوگا جو غریبوں کی جیبوں سے سارا سال مات لوٹنے ہتھیانے کے طریقے ایجاد کرتا رہتا ہے. قربانی وہ بھی تو کرتا ہوگا جو اپنے ہی ہمسایوں کی زمینوں پہ ناجائز قبضوں کے منصوبے بناتا رہتا ہے. قربانی وہ بھی کر رہا ہے جو اپنی بہن کی وراثت کو کھائے بیٹھا ہے اور کروڑوں کی جائیداد پہ سانپ بن کے بیٹھا ہے اور 40-50 ہزار کے بکرے کی چند بوٹیاں بھیج کے سمجھتا ہے کہ میں نے بھی قربانی کر دی ہے. قربانی وہ بھی کرتا ہوگا جو راجوال کے بازاروں میں اللہ اکبر اللہ اکبر کی صدائیں روزانہ سنتا ہے اور 2 منٹ چند منٹ مسجد میں آ کے وقت کی قربانی دینے کے لیے کبھی تیار نہیں ہوتا اور وہ سال بعد ایک جانور قربان کر کے سمجھتا ہوگا میں نے بھی حق مسلمانی ادا کر دیا ہے. آئیے ان رسمی قربانیوں کی بجائے ان ظاہری قربانیوں کی بجائے ان نمائشی قربانیوں کی بجائے قربانیوں کے ان مظاہروں اور نمائشوں کی بجائے قربانیوں کی ان سیلفیوں اشتہاروں اور تصویروں کی بجائے آج اللہ کے قرآن سے پوچھتے ہیں قربانی کا مقصد کیا ہے, قربانی کی اسپرٹ کیا ہے, قربانی کی روح کیا ہے, قربانی کا پیغام کیا ہے, قربانی سے سبق کیا ملتا ہے. لفظ قربانی خود ہی بڑا خوبصورت لفظ ہے. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا, اے مسلمانوں تم اللہ کو کچھ پہنچانا چاہتے ہو, تمہارے گوشت یہاں رہ جاتے ہیں, وہ تم کھا جاتے ہو, وہ یہاں تقسیم ہو جاتے ہیں. وَلَا دِمَاؤُهَا, خون گلیوں میں بہ جاتے ہیں, زمین چوس جاتی ہے, یہیں ضائع ہو جاتے. لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا, وہ 1 لاکھ کا جانور, وہ 2 لاکھ کا اونٹ, وہ 70-80 کی گائے, وہ 40-50 لاکھ کا بکرا, جتنے بھی قیمتی تم جانور خرید لو, اللہ کو جانور سپلائی نہیں ہو سکتے, تمہارا گوشت ادھر رہ جاتا ہے, خود کھاتے ہو, غریبوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. وَلَا دِمَاؤُهَا, خون بھی ادھر رہ جاتا ہے, اللہ کو کیا پہنچتا ہے. وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ, اللہ کو تمہارا جذبہ پہنچتا ہے, اللہ کو تمہارا تقویٰ پہنچتا ہے, اللہ کو تمہارا خلوص پہنچتا ہے, اللہ کو تمہاری نیتیں پہنچتی ہیں, اللہ کو تمہارے دل کی امنگیں پہنچتی ہیں, اللہ کو تمہارے دل کے ارمان پہنچتے ہیں, اللہ کو تمہارے اطاعت کے جذبے پہنچتے ہیں. قربانی کا اصل مقصد انسان کے اندر یہ جذبہ بیدار ہو جائے کہ اللہ تو بہت بڑا ہے, تیری ہستی بڑی ہے, تیری ذات بڑی ہے, تیرا نام بڑا ہے, تیری صفتیں بڑی ہیں, تیری عظمت نرالی ہے, تیری شان عالی ہے, تیرا مقام بلند ہے, میں تیری عظمتوں کی انتہاؤں کے بارے سوچ بھی نہیں سکتا. اے اللہ تیرے لیے, تیرے دین کے لیے, تیرے پیغمبر کے لیے, تیرے بندوں کے لیے,
جس طرح کی قربانی تو مجھ سے مانگے گا مجھے دینے کے لیے آمادہ اور تیار پائے گا. اے اللہ اگر تو مجھ سے مانگے گا کہ میرے اور تیرے درمیان تیرے والدین رکاوٹ بن گئے ہیں, اے اللہ میں اپنے جانور کی گردن پہ چھری چلا کے یہ عہد تازہ کر رہا ہوں کہ اللہ جانور کی جان ہی نہیں تجھ تک پہنچنے کے لیے اگر مجھے اپنے والدین کو قربان کرنا پڑا تو میں ان کو بھی قربان کر دوں گا, ان کو بھی قربان کر دوں گا اس صحابی رسول کی طرح جس کی راہ میں اس کا منافق باپ سب سے بڑی رکاوٹ تھا. لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلَّ, اور اس نے کہا تھا مدینہ میں جائیں گے عزت والے ذلیل لوگوں کو پسماندہ لوگوں کو وہاں سے نکال دیں گے. وہ صحابی رسول اپنی باپ کی راہوں میں کھڑے ہو گئے تھے. اللہ کے پیغمبر کے بارے میں یہ الفاظ آخر تو کیسے کہہ سکتا ہے, اے اللہ تجھ تک پہنچنے میں تیرے دین کی راہ میں تیری محبتوں کی راہوں میں اگر میری ماں رکاوٹ بن گئی اور اس سے بھی چھوڑنا پڑا تو تیری خاطر میں اس سے بھی چھوڑ دوں گا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ کی طرح غلام رسول تھے لیکن ماں مشرکہ تھی. گھر میں آتے ماں کو کہتے ماں جی سچا دین ہے قبول کر لیجئے. ماں کہتی ابو ہریرہ میرے بیٹے تو گمراہ ہو گیا ہے, تو اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کے کسی اور راہ پہ چل پڑا ہے. جناب ابو ہریرہ سمجھاتے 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 رہتے, کبھی کوئی دھمکی کبھی کوئی دھمکی, ان کے دل میں بھی بیٹوں والا وہی جذبہ احساس ہے جو ماں کے بارے میں ہر بیٹے کے دل میں پیدا ہوتا ہے. ایک دن وہ روزے سیاہ بھی دیکھنا پڑا. جناب ابو ہریرہ گھر تشریف لائے, ماں جی کو دین کی دعوت دی اور ماں جی نے اپنے بیٹے کو ان کے پیغمبر کے بارے میں گالیاں سنائیں, تکلیف دہ باتیں سنائیں. اس وقت جناب ابو ہریرہ کے دل پہ کیا بیتی ہوگی, ایک طرف اللہ کے پیغمبر ہیں دوسری طرف ماں ہے جو دین قبول کرنے کے لیے تیار اور آمادہ نہیں ہے. آنکھوں میں آنسو آ گئے, آنکھوں میں آنسو آ گئے, دل ٹوٹ ٹوٹ کے رہ گیا, جگر پہ تیر چل گئے, برداشت نہ کر سکے, ضبط نہ ہو سکا. آنسو لاتے لاتے اور آنسوؤں کی رم جھم برساتے برساتے اللہ کے پیغمبر کی خدمت میں حاضر ہوئے. عرض کیے اللہ کے نبی ابو ہریرہ اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہے, میں اپنی ماں جی کو سمجھاتا رہتا ہوں, وہ ہیں کہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہوتی. اور آج آپ کی ذات کے بارے میں اس نے ایسی باتیں کی ہیں جس سے مجھے بڑی تکلیف ہوئی ہے, ایک سہارا دعا کا ہے. اے اللہ کے نبی آپ دعا ہی کر دیجئے, اللہ میری ماں کو ہدایت دے دے. کیا یقین تھا ان کا, ادھر سے پیغمبر نے ہاتھ اٹھائے, اللہم اہد ام ابی ہریرہ, اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے دے. جناب ابو ہریرہ یہ پکار سن کے گھر کے دروازے کی طرف دوڑ لگا دیتے ہیں. میں کہا کرتا ہوں, ہمارے علماء کہا کرتے ہیں, جناب ابو ہریرہ اپنے گھر کے دروازے پہ بعد میں پہنچے تھے, اللہ کے پیغمبر کی دعا عرش مولا پہ پہلے ہی پہنچی تھی. دروازے پہ پہنچے, پانی کے گرنے کی آواز آئی, اندر سے پکار آئی, رک جاؤ. غسل کر رہی تھی, نہا رہی تھی, کلمہ پڑھنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر رہی تھی. اے میرے محترم بھائیو,
اے میرے بزرگوں، میری ماں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، قربانی کیا ہوتی ہے؟ قربانی کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ دین کی خاطر ماں باپ کو بھی چھوڑنا پڑا، اے اللہ تیری خاطر چھوڑ دیں گے، کس موقع پہ یاد آئے؟ وہ ضیاء الرحمن ناظمی جو بانکے رام تھا، بانکے رام ہندو نوجوان، ہندوؤں کے گھر میں پلنے والا، اعظم گڑھ کا رہائشی، جوانی کی عمر میں اسلامی کتابیں پڑھتا ہے، دل میں اپنے دین کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں، پھر اور کتابیں پڑھتے ہیں، پڑھتے پڑھتے لٹریچر کا مطالعہ کرتے کرتے دین اسلام کی حقانیت پہ یقین ہو جاتا ہے، دل چاہتا ہے کہ کلمہ پڑھ لوں، لیکن سوچتے ہیں ماں کا کیا بنے گا، باپ کا کیا بنے گا، بہنوں کے رشتے ناتوں کے مسئلے ہیں، بھائیوں کا تعلق ہے، زمین ہے، جائیداد ہے، گھر ہے، رہائش ہے، اور یہ ہندو خاندان مجھے تو جینے نہیں دے گا۔ ایک دن ایک درس قرآن میں خفیہ خفیہ شریک ہو جاتے ہیں، مفسر قرآن اس آیت کی تفسیر کر رہے ہیں کہ اللہ کو چھوڑ کے جن کو تم پکارتے ہو ان کا سہارا لینا اس گھر کے سہارا کی طرح ہے جو مکڑی نے بنایا، اور سب سے کمزور گھر مکڑی کا جالا، مکڑی کا گھر ہوتا ہے۔ یہ ساری زندگی بتوں کو پوچھنے والا بانکے رام جب سوچتا ہے کہ واقعتاً ہمارے بت اللہ کے علاوہ جن کو ہم پوچھتے ہیں وہ کیا ہمارا کر سکتے ہیں، فیصلہ کر لیتے ہیں، سہارا تو بس اللہ کا سہارا ہے، ذات تو بس اللہ کی ذات ہے، پکارنے کے لائق تو بس اسی کی ذات ہے۔ اچھا قربانی تو وہ بھی کرتا ہے جو ہر مہینے گیارہویں کے نام پہ کسی مزار، کسی بزرگ کے نام پہ چڑھاوے چڑھاتا ہے، جو سال میں کئی دفعہ کسی قبر کے نام پہ منتیں مانگتا ہے، جو سال میں کئی دفعہ غیر اللہ کے نام پہ چڑھاوے چڑھاتا ہے، وہ سال کے بعد ایک دفعہ اللہ کے نام پہ قربانی کر بھی دے تو اللہ کو اس کی قربانی کی کیا ضرورت ہے؟ اس بانکے رام کو سمجھ آ گئی سہارا تو اللہ کا سہارا ہے، کلمہ پڑھا، مسلمان ہو گئے، ماں باپ ہندو بڑے بڑے مذہبی پیشواؤں کے پاس لے گئے، بیٹا پاگل ہو گیا ہے، اس کا کوئی علاج کریں، اس پہ جادو ہو گیا ہے، اس کا کوئی علاج کریں، لیکن اس بانکے رام پہ دین اثر کر چکا تھا، وہ سمجھ چکا تھا دین قربانیاں مانگتا ہے، ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں، گھر کو بانکے رام چھوڑ دیتا ہے، سچا کلمہ پڑھ لیتا ہے، چلتے چلتے اللہ ایسا ہاتھ پکڑ لیتا ہے کہ اس بانکے رام کا داخلہ مدینہ یونیورسٹی میں ہو جاتا ہے، اللہ پھر ایسا ہاتھ پکڑتا ہے کہ اس بانکے رام کا داخلہ اظہر یونیورسٹی میں ہو جاتا ہے، اللہ پھر ایسا ہاتھ پکڑتا ہے کہ وہ بانکے رام حدیث کے موضوع پہ پی ایچ ڈی کرتا ہے، اللہ اس بانکے رام کا ایسا ہاتھ پکڑتا ہے کہ پھر وہ مدینہ یونیورسٹی کا پروفیسر بن جاتا ہے، اللہ اس بانکے رام کا پھر ایسا ہاتھ پکڑتا ہے کہ مسجد نبوی کا مدرس ڈاکٹر ضیاء الرحمن العظمی بن جاتا ہے، اللہ پھر اس بانکے رام کا ایسا ہاتھ پکڑتا ہے، اس قربانی کا ایسا سلا دیتا ہے کہ کئی سال تک، 25-30 سال تک مدینہ یونیورسٹی میں شعبہ حدیث کے ڈین آف فیکلٹی، ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ، صدر شعبہ کے طور پہ کام کرتے ہیں، مدینے والے، پاکستان والے ان کے شاگرد بنتے ہیں، اللہ پھر اس کا ایسا ہاتھ پکڑتا ہے جب وہ ہندوؤں کو
عیسائیوں کو تبلیغ کرتے ہیں، اپنے وطن بھارت میں کبھی واپس جاتے ہیں، لوگ ان سے پوچھتے ہیں قرآن تو جمع ہے، کوئی حدیث بھی تمہارے پیغمبر کی ایک جگہ اکٹھی ہے یا مختلف کتابوں میں ہے؟ وہ بانکے رام ڈاکٹر ضیاء الرحمان اعظمی بن کے یہ ٹھان لیتا ہے کہ جس طرح قرآن ایک جگہ جمع ہے، اللہ کے پیغمبر کی ساری حدیثیں ایک جگہ جمع کر دینی ہے، پھر وہ بانکے رام ضیاء الرحمان اعظمی بن کے مدینہ منورہ میں بیٹھ کے 24 گھنٹوں میں سے 18 گھنٹے اس شوق اور جتن میں کام کرتا رہتا ہے کہ میں نے پیغمبر کی حدیثوں کو اکٹھا کرنا ہے، کئی سالوں کی ایک دن میں 18 گھنٹے کی محنت کے بعد اللہ اس ضیاء الرحمان اعظمی سے اتنا کام لیتا ہے کہ وہ ساری حدیثیں 19 جلدوں میں اکٹھی کر کے چھاپ دیتے ہیں، اور کل مدینہ رسول میں کلمہ پڑھتے پڑھتے اللہ کے پاس چلے جاتے ہیں۔ قربانی پوچھنا ہے تو ان سے پوچھیں، قربانی کیا ہوتی ہے، پھر اس کا صلہ کیا ہوتا ہے، قدم تو ڈگمگاتے ہیں، یہ قربانی دینا مشکل تو لگتا ہے۔ وہ بینک کا ملازم مجھے کبھی نہیں بھولے گا جو کراچی میں سب سے بڑی برانچ کے اندر بہت بڑے عہدے کے اوپر فائز تھا، جب سمجھ آئی سود کیا ہوتا ہے، اللہ سے جنگ ہوتی ہے، ڈر گیا، خوف کھا گیا، اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا۔ ساتھیوں نے کہا نفسیاتی مریض ہو گیا ہے، یہ پاگل ہو گیا ہے، باقاعدہ سائیکیٹرسٹ کے پاس بھیج دیا اور علاج کروانے لگ گئے، ڈپارٹمنٹ نے لکھ دیا کہ ابھی تو اس کو بہت بڑی پینشن، بہت بڑی مراعات، نہ جانے اتنے سال کی ملازمت کے بعد، چند سالوں کے بعد ریٹائرمنٹ، بلکہ شاید چند مہینوں کے بعد ریٹائرمنٹ، اور بہت کچھ ملنے والا، اور اس جگہ آ کے استعفی دے رہا ہے۔ لیکن وہ سمجھ گیا تھا قربانی کیا ہوتی ہے، اس نے استعفی دے دیا اور اس کی زندگی ایک مثال، ایک ماڈل، ایک نمونہ بن گئی۔ قربانی کا پیغام یہ ہوتا ہے کہ اللہ کے دین کی راہ میں ماں باپ رکاوٹ ہوں تو ان کی قربانی دے دینا، قربانی کا مطلب یہ ہوتا ہے اگر اللہ کے دین کی راہ میں اولاد رکاوٹ ہو یا اولاد کی ضرورت پیش آ جائے، رکاوٹ ہو تو اولاد کو چھوڑ دینا، ضرورت پیش آ جائے تو اولاد کو وقف کر دینا، اولاد کو لگا دینا، اللہ کی راہ میں صرف کر دینا۔ پاکستانی معاشرے کے وہ لوگ جو اپنے سب سے کمزور بچے اور سب سے ڈل بچے اور سب سے کند ذہن بچے دین کے لیے دیتے ہیں اور قرآن و حدیث کی تعلیم کے لیے دیتے ہیں، وہ کیا جانے کہ قربانی کا جذبہ کیا ہوتا ہے، قربانی کی روح کیا ہوتی ہے، قربانی کا مقصد کیا ہوتا ہے، قربانی انسان کے اندر کیا انسپائریشن، کیا تحریک اور کس قسم کے جذبات پیدا کرنا چاہتی ہے۔ قربانی یہ سبق سکھاتی ہے کہ اللہ کی راہ میں اگر اپنا کاروبار رکاوٹ بن رہا ہو تو اس کاروبار کو تج کرنا، جوتے کی نوک پہ رکھنا، اور اگر اپنے مال کی ضرورت ہو تو اپنا مال اللہ کی راہ میں اس عثمان غنی کی طرح لگا دینا جو تاجر ہو کے سب سے بڑے سودے اللہ کے ساتھ کیا کرتے تھے، اور ایک ایک وقت میں کئی کئی اونٹ، کئی کئی جانور اور کئی کلو چاندی اور کئی کلو کے حساب سے سونا، یہ بھی اللہ کی راہ میں قربان کرنے سے کبھی دریغ نہیں کرتے تھے، کبھی انکار نہیں کرتے تھے۔ قربانی کا مطلب انسان کے اندر یہ جذبہ بیدار کرنا، یہ شعور بیدار کرنا کہ اگر کسی ایسی جگہ انسان کی رہائش ہے جہاں دین پہ عمل نہیں ہو رہا، جہاں نماز کا موقع نہیں مل رہا، جہاں دین پہ عمل کا امکان نہیں رہا،
جہاں ظلم و ستم کی آندھیاں چل رہی ہیں، جہاں توحید کا ڈنکا بجانا ممکن نہیں، تو اپنی اس جگہ کو، اس رہائش کو، اس وطن کو، اس گاؤں کو اللہ کی خاطر چھوڑ دینا، در حقیقت یہ ساری قربانیاں اللہ کے پیارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں جمع ہو گئی تھی۔ یہ سب قسم کی قربانیاں انہوں نے اپنی زندگی میں پیش کی تھیں۔ انہوں نے پہلی قربانی ماں باپ کی پیش کی، جب باپ نے کہا یا ابراہیم، بیٹے ابراہیم، لئن لم تنتہی لارجمنک واہجرنی ملیا، اگر تو باز نہ آیا میں تجھے پتھر مار مار کے ہلاک کر دوں گا، چھوڑ دے مجھے، دور ہو جا میری نگاہوں سے۔ کہا ابو جان، اگر آپ کو اس توحید کی سمجھ نہیں آتی، میں یہ توحید نہیں چھوڑ سکتا، آپ کو قربان کر سکتا ہوں۔ انی ذاہب الی ربی سیہدین، میں اپنے رب کی طرف جا رہا ہوں، آپ کو چھوڑ کے وہ میرے ساتھ محبتیں کرے گا، وہ میرے ساتھ شفقتیں کرے گا۔ جب دیکھا اس علاقے میں میری اولاد دین پہ عمل نہیں کر سکتی، اپنے باپ کے گھر کو چھوڑا، باپ بھی وہ جو وقت کے بادشاہ کا چیف سیکرٹری ہے، باپ بھی وہ جو سب سے بڑا اپنے علاقے کا بزنس مین ہے، باپ بھی وہ جس کے گھر میں دولت کی ریل پیل ہے، اور پتا بھی ہے کہ یہ سب کچھ میری ہے، اگر میں اپنے باپ کے ساتھ رہوں، اس کو بھی قربان کیا۔ پھر جناب ابراہیم نے اپنے شہر وطن کی قربانی دی، اور صرف اس لیے کہ میری اولاد نمازی ہو۔ بیت اللہ کے پڑوس میں بے آب و گیا ایک جنگل ویرانے میں، کم سہولت والی جگہوں میں ان کو آباد کیا۔ اے میرے راجوال کے دوستو، میرے عزیزو، ماؤں بہنوں بیٹیو، چھوٹا سا پیغام یہ تو سن لیں، آپ اپنی اولادوں کا ایڈمیشن کرواتے ہوئے لاہور، اسلام آباد میں، امریکہ، برطانیہ میں کروائیں ضرور، تعلیم ہے، ہماری ضرورت ہے، لیکن یہ سوچ سمجھ کے، کہیں اس سیکولر سسٹم کے اندر داخل ہو کے ہمارے بچے بے نماز نہ ہو جائیں، وہ دین کو چھوڑ نہ دیں، ہماری بیٹیاں بے حیا نہ ہو جائیں، پردے کے کلچر سے بیزار نہ ہو جائیں، اور کہیں وہ ڈانس، میوزک، گانے کو زندگی کا لازمی حصہ نہ سمجھنے لگ جائیں۔ یہ قربانی کہ آپ دیتے ہیں تو پھر مبارک ہو کہ آپ میں قربانی کا جذبہ پایا جاتا ہے۔ جناب ابراہیم کے لیے کچھ چھوٹا سا شہر نہیں تھا، عراق کا وہ علاقہ جو بین الاقوامی تہذیب کا مرکز تھا، وہاں سے تہذیب کے سوتے اس دور کے حساب سے پھوٹ رہے تھے، بڑا سویلائزڈ، ڈیولپ، ترقی یافتہ اور اس دور کے حساب سے بڑا اعلیٰ ملک تھا، اس کو چھوڑ کے ایک بیابان، ایک صحرا، ایک بیک گراؤنڈ، ایک پسماندہ دنیاوی لحاظ سے اس علاقے میں اپنی اولاد کو آباد کیا، جہاں دنیا کی چاکوچ، دنیا کی رونقیں، دنیا کی روشنیاں تو نہیں تھیں، لیکن بیت اللہ تھا، مسجد حرام تھی، اللہ کا ذکر، نماز کی پابندی تھی، اور کہا ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ۔ اللہ، بنجر زمین ہے، اپنی اولاد کو یہاں اس لیے آباد کیا ہے تاکہ یہ نمازی ہو جائیں۔ قربانی دینے کی باری آئی تو اپنے پورے خاندان کو بھی وہاں ایک بیابان اس صحرا میں چھوڑ دیا۔ پھر قربانی دینے کی باری آئی تو اپنے بیٹے کی گردن پہ بھی چھری چلانے سے باز نہ آئے، ذرہ برابر ہچکچاہٹ محسوس نہ کی، ان کے قدم نہ ڈگمگائے۔ قربانی دینے کی باری آئی تو اپنی ذات کو آگ میں چھلانگ لگا کے قربان کرنے سے دریغ نہ کیا۔ یہ علیحدہ بات ہے کہ قربانی مانگنے والے نے ہر ہر موقع پہ اپنے ابراہیم کو سنبھالا، اور اس کی یادگار کے طور پر مسلمانوں کے لیے ایک دن مقرر کر دیا کہ وہ اس دن ان ساری قربانیوں کی علامت کے طور پہ،
ان ساری قربانیوں کی سمبل کے طور پہ، ان ساری قربانیوں کے رمز کے طور پہ، ان ساری قربانیوں کی تشبیہ کے طور پہ، اپنی کمائی اور محنت سے، اپنے مال سے خریدا ہوا جانور اپنے معاشرے کے غریبوں کے اندر تقسیم کر دیں۔ اب اس آیت پہ غور کیجئے، لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا، اور پھر اللہ نے کتنا جاندار تبصرہ کیا، اللہ کو ان قربانیوں کے گوشت نہیں پہنچتے، وَلَا دِمَاؤُهَا، ان کے خون نہیں پہنچتے، وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْهُمْ، اسے تمہارا جذبہ پہنچتا ہے، اسے تمہارا جذبہ پہنچتا ہے۔ آئیے آج کے اس خطبہ جمعہ میں کہ آپ اپنے اندر یہ جذبہ پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ یہ جانور صرف جانور نہیں، یہ نشانی ہے میرے اس اندر کے جذبے کی کہ تیرے دین کی خاطر جہاں ضرورت پڑے گی میں موجود ہوں گا، جہاں ضرورت پڑے گی میری اولاد کھڑی ہوگی، جہاں ضرورت پڑے گی میرا خاندان کھڑا ہوگا، جہاں ضرورت پڑے گی میرا مال لگے گا، جہاں ضرورت پڑے گی تیری رضا کی خاطر میں اپنے معاشرے کے لیے خود اپنے مال کی اور اپنی ذات کی بھی قربانی دے دوں گا۔ کبھی کبھی مجھے یہ سوچ کے بڑا دکھ ہوتا ہے، جانور ہم کتنے شوق سے قربان کرتے ہیں، اور اس سے ٹھیک ایک دن پہلے اور ایک دن بعد کتنے شوق سے ہم ایک دوسرے کے ساتھ دغا بازیاں بھی کرتے ہیں۔ قربانی دینے کی بجائے دوسروں سے ہر وقت لینے کی فکر میں ہوتے ہیں۔ ایک واقعہ قربانی کا شیئر کر کے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ یہ جنگ یرموک ہے، یرموک کا معرکہ ہے، مسلمان میدان جہاد میں ہیں، لاشیں گر چکی ہیں، اب مسلمان اپنی لاشوں کو سنبھال رہے ہیں، اور اس معرکہ یرموک میں جناب حذیفہ کے ایک بیٹے ابو جہیم العدوی بھی ہیں، کہتے ہیں میرے ساتھ میرا کزن بھی میدان جہاد میں شریک تھا، جب اتنی ساری لاشیں ہم سنبھالنے لگے میرا کزن مجھے نظر نہ آیا، میں نے سوچا شاید وہ بھی جہاں بلب ہوگا پانی کے لیے تڑپ رہا ہوگا، اپنے ہاتھ میں میں نے کچھ پانی لیا جتنا ایمرجنسی میں مجھے مل سکا، پانی کے چند قطرے لے کے میدان کی طرف دوڑا، میری نگاہ میرے کزن کے اوپر پڑی، وہ جگری دوست بھی ہوگا، وہ دینی رشتہ دار بھی ہوگا، وہ جہاد کا ساتھی بھی ہوگا، اس سے محبت کیسی ہوگی، اس کے پاس پہنچا پانی لے کے، پانی کی صدا لگا رہا تھا، جو ہی میں اسے پانی پلانے لگا ساتھ پڑی ایک اور لاش جو آخری سانسوں پہ تھی، اس کی آواز آئی پانی چاہیے، پانی چاہیے۔ میرے ایک کزن نے کہا پیارے بھائی پہلے مجھے نہیں میرے بھائی کو پانی پلا دیں، مجھے نہیں میرے بھائی کو پانی پلا دیں، میں اس دوسرے مجاہد بھائی کی طرف دوڑا، جب اسے پانی پلانے لگا ایک تیسری آواز آئی پانی، اس نے کہا مجھے نہیں اسے پانی پلا دیں، میں اس کی طرف جب لپکا میرے پہنچتے پہنچتے وہ اپنی جان ہار چکا تھا، جام شہادت نوش کر چکا تھا، میں واپس دوسرے کے پاس آیا تو وہ بھی شہید ہو چکا تھا، اور میں واپس اپنے کزن کے پاس آیا تو وہ بھی شہید ہو چکا تھا۔ اسے قربانی کہتے ہیں کہ زندگی کے آخری سانس میں بھی انسان کے اندر یہ جذبہ بیدار ہو جائے، میں اپنے بھائی کے لیے کیا کر سکتا ہوں، میں اس کے لیے کیا قربانی پیش کر سکتا ہوں، میں اس کے لیے کیا چیز پیش کر سکتا ہوں۔ اگر یہ جذبہ جانور قربان کرتے ہوئے آپ کے اندر پیدا ہو گیا ہے تو آپ کو مبارک ہو کہ انشاءاللہ یہ جانور قبول ہیں، اور اللہ کو یہ جذبے بڑے پسند ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے مجھے اور آپ کو یہ جذبات نصیب فرما دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ استغفر الله استغفر الله.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونسخه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. سب سے پہلی بات یہ ذہن میں رکھی ہے کہ ان دنوں میں اللہ کا ذکر بہت زیادہ ہے اور ذکر الہی میں بالخصوص تکبیریں بہت بڑی ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بازار میں جاتے دکان میں بیٹھے جب بھی فرصت ملے کثرت کے ساتھ تکبیر پڑھیں. دوسری گزارش یہ ہے عید کا ہم نماز عید ادا نہیں کر سکیں گے اس وجہ سے کہ گراؤنڈ میں بارش کا پانی جمع ہے. سنت تو یہی ہے باہر کھلے میدان میں عید ادا کی جائے لیکن چونکہ ہم پرائمری اسکول میں نماز ادا کرتے ہیں اور وہاں آج جا کے چیک کیا ہے پانی کھڑا ہے تو کل تک خشک نہیں ہوگا اس وجہ سے نماز عید انشاءاللہ مسجد میں ہم مجبوری کی وجہ سے کل ادا کریں. نماز عید کا وقت اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کی سنت یہ ہے کہ آپ علیہ السلام نماز عید الفطر لیٹ پڑھتے تھے اور عید الاضحیٰ جلدی پڑھتے تھے. اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کی سنت یہ ہے کہ آپ نماز عید الفطر لیٹ پڑھتے تھے اور عید الاضحیٰ جلدی ادا کرتے تھے. اس سنت پہ عمل کرتے ہوئے انشاءاللہ تعالی کئی احباب سے میں نے ٹیلیفونیکلی رابطہ مشورہ کیا ہے. بعض احباب نے 6:30 کا کسی نے 6:45 کسی نے 7 بجے کا تو سنت کے قریب زیادہ وقت 6:30 کا ہے. نماز عید کل ہم انشاءاللہ 6:30 پر یہاں ادا کریں گے انشاءاللہ. تیسری گزارش ہے کہ عید کے لیے آتے ہوئے بھی تکبیریں پڑھیں اونچی آواز کے ساتھ واپس جاتے ہوئے راستہ بدلنا یہ بھی سنت ہے. چوتھی گزارش یہ ہے کہ جانور کو ذبح کرتے ہوئے آداب کا خیال رکھا کریں ان کو تکلیف نہ دیں ان کی آنکھوں کے سامنے چھریاں تیز نہ کریں ایک جانور کے سامنے دوسرے جانور کو ذبح نہ کریں کند چھری سے جانور ذبح نہ کریں تیز کر کے اچھی طرح جانور کو ذبح کریں. قبلہ لوگ لٹائیں بسم اللہ واللہ اکبر پڑھ کے پھر اس کے بعد جلد بازی نہ کریں گردن پہ چھری چلائی ہے تو خون بہ لینے دیں. ذبح کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے سارا خون ضائع ہو جائے باہر نکل جائے کیونکہ خون تو حرام ہے اندر نہ رہے سارا خون باہر نکل جائے اسے موقع دیں تڑپتا ہے پکڑیں خون اچھی طرح بہہ جائے اور پوری طرح بہہ جائے پھر اس کو بنانا شروع کریں. ان آداب کا خیال رکھیں. اونٹ کو ذبح نہیں کیا جاتا اسے نہر کیا جاتا ہے. نہر کرنے کا مطلب ہوتا ہے کہ اس کا اگلا ایک بایاں گھٹنا باندھ کے تین ٹانگوں پہ کھڑا کر کے نیچے سے بچھی یا کوئی تیز بڑی چھری اس کے لبے میں لگاتے ہیں جس سے کھڑے کھڑے اس کا خون بہتا ہے پھر وہ خود ہی نیچے گر پڑتا ہے پھر اس کو اس طریقے سے نہر کیا جائے تو یہی سنت ہے اسی انداز سے اس کو نہر کریں. اور آخری گزارش یہ ہے کہ قربانی کی کھالیں آپ اس ادارے میں پہنچائیں. کھال کی قیمت اگرچہ بہت گری ہوئی ہے
लेकिन बहुत मुमकिन है कि वो 100 की खाल आपके जज्बे की वजह से, आपके खलूस की वजह से और मोहब्बत के साथ उससे उठा के बड़ी चाहत से इदारे में पहुंचाने की वजह से, मेरा यकीन है कि जितनी खाल की कीमत होती है बार दफ़ा उससे ज़्यादा आने वाले के जज्बे और उसकी मेहनत और उसका खलूस होता है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। यहाँ 450 तलबा और तालिबात अल्हम्दुलिल्लाह ज़ेर तालीम, उनके खाने पकाने का इंतज़ाम, तो आपने अपने इस इदारे में खुद शौक और मोहब्बत के साथ खाने पहुँचानी है। एक सवाल ये पूछा गया है कि बेवा औरत जो इद्दत के दौरान है क्या वो नमाज ईद के लिए जा सकती है? नहीं जा सकती। बेवा औरत के लिए हुक्म यही है कि 4 महीने 10 दिन वो अपने घर में गुजारे, सख्त मजबूरी के बगैर घर से बाहर ना निकले। सख्त मजबूरी क्या होती है? ऐसा काम जो उसके बगैर हो ना सकता, मसलन वो बीमार है, डॉक्टर के पास जाना पड़े, अस्पताल में जाना पड़े, चेकअप करवाना पड़े, उसके बगैर ये काम हो नहीं सकता, डॉक्टर घर आ नहीं सकता, तो उस जा सकती है। या वो कहीं जॉब है और छुट्टी नहीं मिल सकती और मजबूरन उसको डिपार्टमेंट मजबूर करता है, वो हर सूरत में आए उसको मजबूरन जाना पड़ता है, तो उसके बगैर कोई और वो काम कर नहीं सकता। नमाज ईद ऐसी मजबूरी नहीं है। अगर बेवा औरत नहीं आएगी ये फिर भी हो जाएगी, और बहुत सारी औरतें हैं वो पढ़ लें, मर्द हैं वो पढ़ लें। इसलिए मैंने जितने भी बड़े बड़े उलमा से पूछा है, बड़े बड़े शेखुल हदीस, बड़ा अहम मसला था, मुझसे पहले भी कई बहनों ने पूछा और फिर मैंने स्पेशल बड़े बड़े उलमा से भी इसको पूछा, अहदीस भी पढ़ी, सब अल्हम्दुलिल्लाह बुजुर्ग उलमा का इस पर इत्तेफाक नज़र आया। शेख अब्दुस्सलाम अहमद साहब, मुफ्ती मुबशर रब्बानी साहब और भी कई उलमा से मैंने मुशावरत की कि नमाज ईद के लिए और इसके अलावा बाकी आम ज़रूरतों के लिए बेवा औरत को 4 महीने 10 दिन घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए, इल्ला ये कि कोई ऐसी मजबूरी हो जिसमें उसके जाए बगैर गुजारा ना हो। अल्लाह ताला हमें दीन पे अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, अलहम्दुलिल्लाह।